बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरा अज़ीज़ो अस्सलामु अलैकुम। जब से अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा फरमाया, उसके साथ दो किस्म की बीमारियां जो है वो लाहक हो गई। एक जिस्मानी बीमारी, बदनी बीमारी ज़ाहिरन होता है और उसके लिए दुनिया में मुख्तलिफ़ किस्म के इलाज हैं, और जिसको अल्लाह ने तकदीर में ज़िंदगी लिखी हो तो वो अस्पताल से सही साले में होकर घर आता है, दवाइयाँ असर दिखाती है। और अगर अल्लाह ने उसकी ज़िंदगी नहीं रखी तो वो आखिरत को सुधारता है। ये तरतीब है। दूसरी बीमारी जो है वो रूहानी है, यानी अखलाकी, और वो कई बीमारियां हैं। उसमें जो सबसे सख्त और ख़राब बीमारी वो हसद है। हसद का माना ये है कि अगर अल्लाह ने किसी पे नेमत दी है, किसी तरह औलाद की नेमत, घर की नेमत, दौलत की नेमत, खेतों की नेमत, ज़िंदगी की नेमत, जो भी है, तो हासिद को ये लगता है कि इससे बेशक ये नेमत चली जाए, मुझे मिले या ना मिले, और ये हराम है। ये इस्लाम में हराम है। अपनी नीयत को ख़राब करते हो। ये अल्लाह पे एतराज़ है कि अल्लाह ने उसको दिया है। भाई, ये दुनिया इस तरह चल ही नहीं सकती। अगर ये सारी दुनिया अल्लाह जो एक जैसे पैदा करे, जैसे कौवे है, तो फिर ये दुनिया में अच्छा बुरी की तमीज़ क्या होती? खूबसूरत और बदसूरत कौन सा होता? अगर सारे मालदार होते तो कौन, किसी को क्या तकलीफ थी कि दूसरे की मजदूरी करे? तो ये दुनिया चल ही नहीं सकती थी। और अगर सारे गरीब हो जाते, किसी के पास कुछ भी ना होता, तो फिर मजदूर को मजदूरी कौन देता? वो कहाँ से कमाता, कहाँ से खाता? तो ये अल्लाह का मशीयत है। अल्लाह चाहते हैं कि इस तरह रहे, और जिसको जिस हाल में है उसको शुक्र करना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। अगर खुशी मिली है तो अल्हम्दुलिल्लाह कहे, और अगर उसको तकलीफ़ पहुंची तो सब्र करे। सब्र ये बहुत बड़ा सवाब है। और ये हज़रत कब से शुरू है? जब आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, अल्लाह ने बनाया, रूह फूंका, और अल्लाह ने फरमाया फरिश्तों को कि सजदा करो, तो अज़ाज़ील जो है उसको हसद आई कि अच्छा, मैं तो बड़ा था, ये कब से बड़ा हो गया? तकब्बर ने उसको मारा और फिर उसने इनकार किया, और उससे शैतान बना। क़यामत तक शैतान रहेगा, और जो भी ऐसे काम करेगा उसको शैतान के नाम से पुकारा जाएगा। उसका असली नाम अज़ाज़ील था। और फिर ये हसद जो थे, आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इंसान और उसके साथ वो नबी बना के भेजा, और फिर नबी के औलाद जो थे वो नबी होते हैं, ऊंचे दर्जे वाले होते हैं। फिर हाबिल और काबिल का झगड़ा हुआ, फिर हसद था। काबिल ने कहा कि हाबिल की बीवी खूबसूरत होगी और मेरी बीवी बदसूरत होगी, और इसमें जनाब उसने उसको कत्ल किया। ये भी हसद की वजह से पहले कत्ल दुनिया में आया, और फिर जो आगे बढ़ता रहा। याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे। 2 जो है दूसरी माँ की थी, पहले माँ वालिदा फौत हो गई, और 10 उसके थे, सुतीले भाई थे। तो वो जाहिर है वो बच्चे छोटे थे, उनके साथ शफकत से पेश आते थे। दूसरे बाकी नौजवान थे, उनको ये बुरा लगा, और उन्होंने कोशिश की, प्लानिंग की कि इसको मार दें। अल्लाह से ऐसा मंजूर नहीं था, और फिर उसको एक अंधी कुएं में फेंका कि चलो या तो इनमें मर जाए या कोई उधर से गुजरेगा, जब पानी निकालेगा तो इसमें से निकाल लेगा, हमारी जान छूट जाएगी। और ये हसद था, हसद की वजह से। और फिर इस तरह जो था, अबू लहब आप जानते हैं कि रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा थे। और फिर अबू जहल था,
اور یہ کیا تھے؟ عتبہ تھا. یہ کیا تھے؟ یہ جو تھے یہ قبیلوں کے سردار بننے والے تھے. اور جب انہوں نے دیکھا کہ جس نے یہ پیغمبر آیا لوگ اس کے پیچھے اس کے ماننے والے ہیں تو ہماری سرداری تو چلی گئی. وہ جانتے تھے. اس حسد کی وجہ سے اللہ نے ان کو جہنم میں داخل کیا اور دنیا بھی ان کو عذاب دے دی. اور پھر مدینہ شریف جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو وہاں اب عبداللہ بن ابی ابن سلول یہ ایک آدمی تھا. یہ منافقین کا سردار کہلایا جاتا ہے. یہ پہلے صف میں مسجد نبی میں کھڑے ہوتے تھے. لوگوں کو کہتے تھے کہ صف سیدھا کرو، یہ کرو، وہ کرو. بہت باتونی تھا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت سے پہلے مدینہ شریف میں اس کی دستربندی ہونے والی تھی، سرداری کی. اس کو جو خلعت وغیرہ پہنانا تھا، بس تیار تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے اور اس کے ساری سرداری پہ پانی پھر گیا اور مرتے دم تک جو ہے وہ منافقت پہ رہا. اور اللہ نے فرمایا کہ منافق جو ہے پھر درک کے اسفل جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوگا. کیونکہ عام آدمی تو لوگ جانتے ہیں یہ دشمن ہے، اس سے لوگ اپنے آپ کو بچاتے ہیں. منافق جو ہے منہ سے میٹھا اور دل سے کڑوا ہوتا ہے. تو یہ حسد جو ہے اس کو بالکل جو ہے ایک بیماری ہے اور یہ کوشش سے پریکٹس سے ہوگا، استغفار سے ہوگا. جس نے جو کچھ دیا ہے اس کو اسی طرح بس قبول کرنا چاہیے کہ اللہ کی مشیت ہے. یہ مشہور واقعہ ہے. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک آدمی کا جو تھا وہ گدھا مر گیا. وہ گدھے پہ سب کچھ کرتا رہا. وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس لے آئے اور اس کو کہا کہ اللہ سے دعا کرو کہ مجھے ایک گدھا دے. میرا کام سارا بگڑ گیا. جنگلوں کو جاتا تھا، اس پہ جناب میں لکڑیاں لے کے آتا تھا، بیچتا تو میرا گزارا تھا. وہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے سوال کیا کہ فلانا آدمی ہے، اس کو گدھا جو ہے وہ دی جائے، بہت ضرورت ہے. اللہ جانتا ہے. اللہ نے فرمایا کہ بے شک میں اس کو گدھا بھی دوں گا، مگر اس کے محلے میں فلانا آدمی کی جو ہے بیل جو ہے وہ مر گیا. وہ سے بھی بہت کام لیتا تھا، تو اس کو بیل بھی اللہ نے فرمایا میں دے دوں گا. موسیٰ علیہ السلام نے اس آدمی کو کہا کہ بھائی وہ تمہیں بھی اللہ گدھا دے گا، مگر فلانا آدمی تمہارے محلے میں جو ہے اس کا بیل مر چکا ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ اس کو بیل بھی ملے گا. وہ اتنا حاسد تھا، اس نے کہا اللہ سے دعا کرو بے شک مجھے گدھا نہ دے مگر اس کو بیل نہ دے. یہ حال تھا حسد کا. ہمارے گھر میں ایک عورت آئی. وہ میاں کی 2 بیویاں تھیں. میاں فوت ہو گیا، پینشن تھا، دونوں میں تقسیم ہوا. آدھا ایک کو ملتا رہا، آدھا دوسری کو. وہ دوسری عورت جو ہے وہ بھی فوت ہو گئی. تو اس کے ایک بیوہ لڑکی ہے. تو انہیں بہت 1 سال تک دوڑ بھاگ کر کے وہ لڑکی کو جو ہے اس کا حصہ، ماں کا حصہ پینشن شروع ہوا. جب پینشن شروع ہوا تو پہلی والی عورت جس کو آدھا پینشن مل رہا تھا وہ ہمارے گھر آئی شکایت کے لیے کہ دیکھو اس نے کیوں ایسا کیا، اس نے کیوں ایسا کیا. ہم نے کہا دیکھو تمہیں تو ویسی بھی وہ مل رہا تھا. اس کو میں نے یہ کہانی سنائی. اس نے کہا بے شک مجھے نہ ملے مگر ان کو کیوں ملے. میں نے جب وہ کہانی سننے کہا ایسے ہی ہو. یہ حال ہے ہمارے ہاں، ابھی تک یہ کام چل رہا ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے زمانے میں جب وہ عدالت لگاتے تھے اور کوئی مقدمہ آتا تھا اور وہ دیکھتا تھا کہ یہ سارا کچھ حسد کی وجہ سے ہوا تو وہ حاسد کو سزا نہیں دیتے. وہ کہتا ہے اس کے لیے اب وہ حسد سے جو جلتا ہے
اس کو یہ سزا کافی ہے. بس بھائی اللہ سے دعا کرے کہ یا اللہ ہمیں اخلاقی برائیوں یہ بیماریوں سے بھی بچائے، جو جسمانی برائیاں ہیں اس سے بھی بچائے، مگر اخلاقی برائیاں بہت خطرناک ہیں اور یہ زندگی جو ہے بہت مختصر ہے. اللہ کے ہاں پیش ہونا ہے، اور ہمارے حسد سے نہ کسی کی رزق میں کمی آئے گی، نہ کوئی مرے گا، نہ کسی کا بیل مرے گا اور نہ کسی کی گدھا مرے گا. ہوگا وہی جو اللہ چاہتے ہیں. اپنی نیت کو کیوں خراب کریں؟ اپنے لیے بھی اچھائی مانگے اور دوسروں کے لیے بھی اچھائی مانگے. وہ پشتوں کا مثال ہے کہ نیت کو اچھا کرو اور زیادہ دشمنوں پر. وما علینا الا البلاغ.